Assalamu alaikum guys, welcome to my YouTube channel. Let's spread the truth. यहाँ पे लोग खुद के कायदे कानून बनाते हैं, इस्लाम सिर्फ नाम की होती है। यहाँ पे लोग कायदे कानून खुद के बनाते हैं, इस्लाम की सिर्फ नाम होती है। यहाँ पे मासूम माओ बहनों की कत्ल-ए-आम होती है। यहाँ पे मासूम माओ बहनों की कत्ल-ए-आम होती है। तुम बात करते हो इज्जत की, तुम बात करते हो इज्जत की। यहाँ पे हर रोज़ नीलामी इज्जत की सुबह शाम होती है। यहाँ पे हर रोज़ नीलामी इज्जत की सुबह शाम होती है। Today I shall be talking about honor killing. honor killing इज्जत के लिए मारना है क्या, और उसके बारे में what are the rulings, उसके बारे में क्या रूलिंग्स है, कायदे हैं, कानून हैं, उसके बारे में क्या लॉज हैं इस्लाम में, कुरान मजीद में। तो मैं आपको सब कुछ बताऊंगा, क्योंकि मेरे पास कुरान मजीद है। तो हदीस के रोशनी में और कुरान मजीद के रोशनी में मैं आपको बताऊंगा कि इज़्ज़त के लिए मारना क्या है, ऑनर किलिंग है क्या। ये एक ऐसी बीमारी है जो तेज़ी से, ये एक ऐसी जो जहालत है जो तेज़ी से बढ़ रही है हमारे लोगों में, और इसकी वजह से हमारे जो माँ हैं, हमारे जो बेटियां, हमारे जो बहनें, हमारी जो बेटियां हैं, हमारे जो माँ हैं, हमारे जो भाई हैं, उनकी जानें चली जा रही हैं, मासूम जानें चली जा रही हैं। तो इसके लिए मैं हमेशा सच के लिए आवाज़ उठाता हूँ। तो मुझे किसी का डर वगैरह कुछ भी नहीं है। तो मैं आज आपको बताऊंगा कि ऑनर किलिंग है क्या, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ ऑनर किलिंग। ऑनर किलिंग सिंपली मीन्स to try one's best to protect one's honor, respect by killing one's daughter, one's sister or one's mother. Honor killing इज़्ज़त के लिए मारना क्या है कि अपने मासूम माँ, अपने मासूम बहनों, अपने मासूम बेटियों को मारना अपनी इज़्ज़त को बचाने के लिए, उसे हम क्या कहते हैं कि इज़्ज़त के लिए मारना। तो आए मैं आपको बताता हूँ कि मैं अपने ओपिनियंस, मैं अपने थॉट्स, मैं अपने परसेप्ट्स भी आपको बताऊंगा एट द एंड ऑफ दिस वीडियो। पहले मैं आपको बताऊंगा कि कुरान मजीद क्या कहता है ऑनर किलिंग और इज़्ज़त के लिए मारने, इस इज़्ज़त के लिए मारने का एक्शन है, जो अमल है, उसके बारे में कुरान मजीद क्या कहता है। आए सुना, अल्लाह ताला सूरतुन निसा चैप्टर 4 वर्स 15 में कहता है, वल्लाती यातीन अल-फाहिशत मिन निसाइकुम फस्तशहिदू अलैहिन्न अर्बअतम मिनकुम फइन शहिदू फअमसिकूहुन्न फिल बुयूति हत्ता यतवफ़ाहुन्नल मौत औ यजअलल्लाहु लहुन्न सबीला। Allah Ta'ala says in this verse, if any of your women be guilty of indecency, call for 4 witnesses from among yourselves to testify against them. If they give evidence and prove the guilt, then confine them to their houses until death comes to them, or Allah opens some other way out for them, and punish the 2 of you who commit this crime. Then if they both repent and reform themselves, leave them alone. For Allah is generous in accepting repentance and merciful in forgiving sins. Allah Ta'ala क्या कहता है कि अगर आप, अल्लाह ताला कहता है कि अगर आपकी औरत में से कोई भी ये फाहिश का काम करे तो 4 शाहिद बुलाएं, 4 बंदे गवाह के लिए बुलाएं। अगर वो उनके खिलाफ गवाह दें तो अगर वो उनकी जो फाहिश का काम है वो प्रूव करें, अगर उसके खिलाफ एविडेंस गवाही दें तो उनको अपने घरों तक महदूद रखें, तब तक जब तक उनके पास मौत नहीं, जब तक अल्लाह उनके पास मौत नहीं लाता, और जब तक अल्लाह ताला उनके लिए कोई और रास्ता नहीं दिखाता। तो और उन दोनों को, अगर उन दोनों को आप देखो कि वो क्राइम ये कर रहे हैं, ये फाहिश का काम कर रहे हैं, तो उनको पनिश करें, सज़ा दें। और अगर वो दोनों अल्लाह ताला से माफ़ी मांगें, अगर वो दोनों पछताएं और माफ़ी मांगें तो उनको माफ़ करें, क्योंकि अल्लाह उनको छोड़ दें अकेले में, उनको बस छोड़ दें। मेरे प्यारे भाइयों, अल्लाह ताला क्लियरली कहता है कि अगर आप किसी को देखते हैं कि वो ये फाहिश का काम कर रहा है, जिना कर रहा है, तो आपके पास 4 विटनेसेस, 4 गवाह होने चाहिए। अगर आपके पास नहीं है तो अल्लाह ताला सूरत नूर में कहता है कि अगर आपके पास 4 विटनेसेस नहीं है तो आपको 80 लेशेस, 80 स्टिक्स मारे जाएं, आपको मारा जाए, आपको स्टिक्स मारे जाएं, क्योंकि आपने एक जो चेस्ट अच्छी औरत है उस पर आपने इल्ज़ाम लगाया। गोली से मारना ये बिल्कुल जहालत है, ये इज़्ज़त को आप प्रोटेक्ट नहीं कर रहे, इज़्ज़त को आप नीलाम कर रहे हैं। और मैंने कुरान मजीद भी पढ़ा है को, तो ये बिल्कुल साबित हो रहा है, इट इज़ कैटेगोरिकली ये बिल्कुल साबित हो चुका है कि
ہم کسی کی جان نہیں لے سکتے. یہ بالکل جہالت ہے اپنے بہنوں کو مارنا, اپنے ماؤں کو مارنا گواہوں کے سوائے. یہ بالکل جہالت ہے. یہ عزت کی آپ بات نہیں کر رہے ہیں, یہ آپ خود کی عزت نیلام کر رہے ہیں. حالت اتنی پھیل رہی ہے کہ یہی غیرت کی بات کرنے والے لوگ, یہی جو غیرت کی بات کرتے ہیں, غیرت پر مرتے ہیں, یہ لوگ جب اپنے بیٹوں کو دوسرے لوگوں کی بیٹیوں کے ساتھ دیکھتے ہیں, ان کے ساتھ زنا کرتے ہوئے دیکھتے ہیں, فاحش کے کام کرتے ہوئے دیکھتے ہیں, تو یہ کچھ بھی نہیں کرتے. تو یہ ہنستے ہیں اور ان کا جو حوصلہ افزائی کرتے ہیں اس کام کو کرنے کے لیے, ان کو انکریج کرتے ہیں اور ہنستے ہیں, ان کو کچھ بھی نہیں کہتے. تو یہاں پہ غیرت کہاں گئی؟ کیا اس ٹائم ان کا غیرت نہیں جاگتا؟ کیا اس ٹائم اسلام ان کو اجازت نہیں دیتا؟ کیا اس ٹائم ان کو اسلام اجازت نہیں دیتا کہ ان کے خلاف ان کو مار دیں, ان کو کچھ کریں, ان کو آپریشن جو ظلم ان پر کریں ان پر بھی کریں؟ تو یہ کچھ بھی نہیں کرتے اس ٹائم پہ. اس وقت ان کا غیرت مر جاتا ہے, اس وقت ان کا غیرت نہیں جاگتا. تو اس وقت ان کا غیرت کہاں جاتا ہے؟ تو یہ صرف اپنی ماؤں بہنوں پر کتنا ظلم کرتے ہیں, یہ اپنے ماؤں بہنوں کو پر تشدد کرتے ہیں. تو کیا ان کے ماں بہن یہ انسان نہیں ہیں؟ کیا صرف ان کے بیٹے انسان ہیں؟ تو آپ کس کی عزت کی بات کر رہے ہیں؟ آپ لوگوں کے بارے میں سوچتے ہیں, اللہ تعالیٰ کے بارے میں نہیں سوچتے جس نے آپ کو پیدا کیا ہے. تو ہمیں اللہ تعالیٰ کے بارے میں سوچنا چاہیے, اور ہمیں دیکھنا چاہیے کہ دو قسم کے زنا ہوتے ہیں, بہت سارے قسم کے, لیکن دو ہوتے ہیں. ایک جو میرڈ ہوتے ہیں, جو شادی شدہ ہوتے ہیں, اگر وہ زنا کریں تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ آپ کے پاس 4 وٹنسز ہیں, 4 شاہد ہیں. اگر آپ کے پاس 4 شاہد ہیں تو آپ اسے گھر میں اکیلا رکھیں, بند کر کے رکھیں, تب تک اسے موت نہ آئے, تب تک اس کے لیے اللہ تعالیٰ کوئی اور راستہ نہ کھولے. اور اس کو پتھر ماریں, حدیث میں بات ہے, اس کو پتھر ماریں جا کے پبلک میں, لوگوں کے بیچ میں, لوگوں کے سامنے. اور اگر 2 بندہ زنا کرتے ہیں, وہ شادی شدہ نہ ہو, ان کی کوئی شادی نہیں ہو, تو ان کو آپ 100 لیشز ماریں. تو ہمارے لوگ یہاں کیا کرتے ہیں کہ یہ نہیں دیکھتے کہ وہ شادی شدہ ہیں, غیر شادی شدہ ہیں وغیرہ, وہ عزت کا سوچتے ہیں, عزت کا سوچتے ہیں کہ لوگ کیا کہیں گے میرے بارے میں, میرے عزت کے بارے میں کیا کہیں گے. کیا فائدہ ہے اس عزت کا؟ یہ عزت نہیں ہے, یہ جہالت ہے. ہمیں یہ سچویشن کو دیکھنا چاہیے کیا کیوں زنا کیا, اور آپ 4 وٹنسز گیدر کریں, اور اللہ تعالیٰ نے جو آپ کو پنشمنٹ دی ہے کہ 100 لیشز ان کو ماریں, تو وہ 100 لیشز ان کو ماریں اور ان کو معاف کریں, کیونکہ انشاءاللہ اور اللہ تعالیٰ پہ امید رکھیں کہ اللہ تعالیٰ انہیں سیدھا راستہ دکھائے گا. تو گولی سے مارنا, یہاں پہ بہت سارے لوگ بلیو می یہ ظلم کرتے ہیں اپنے ماؤں بہنوں پر, باہر نکالتے ہیں, عزت کے لیے ان کو مار دیتے ہیں لوگوں کی باتوں پر آ کر. تو یہ اللہ تعالیٰ کے آپ خلاف جا رہے ہیں, آپ ایک انسان کو مار رہے ہیں, اور اگر آپ نے ایک انسان, بے گناہ انسان کو مارا ہے, تو اس کا مطلب ہے آپ نے ساری انسانیت کو مارا ہے. اور یہاں پہ ہمارے لوگوں نے کیا کیا ہے کہ اس پرابلم کو, اس آنر کلنگ کو ایک بزنس بنا کے رکھا ہے. وہ اس سے کماتے ہیں. وہ کیا کرتے ہیں کہ جب بھی ان کو اپنے بہن پر ڈاؤٹ ہوتا ہے, کہ ان پر ڈاؤٹ ہوتا ہے کہ یہ دوسرے لڑکے سے میسج کرتا ہے, دوسرے لڑکے سے بات کرتا ہے, کوئی اس کو بولتا ہے کہ آپ کا بہن دوسرے لڑکے سے بات کری ہوگی, تو وہ کیا کرتے ہیں, میں نے بہت سارے ایسے حادثات دیکھے ہیں زندگی میں, کہ وہ کیا کرتے ہیں کہ ان سے ریٹریبیوشن, ان سے پیسہ مانگتے ہیں, اس کے عوض کہ کیوں بات کیا آپ نے, آپ کا چکر چلا یہ وغیرہ, تو ان کو کالا کرتے ہیں اور ان سے پیسہ لیتے ہیں. تو یہ بھی ایک بالکل جہالت ہے. اللہ تعالیٰ سے ڈریں, کیونکہ اللہ تعالیٰ آپ سے یقیناً اس چیز کے بارے میں سوال پوچھے گا, تو آپ کیا جواب دیں گے؟ میں آپ سب سے یہی گزارش کروں گا کہ آپ اس جہالت سے دور رہیں, اور اپنے ماؤں بہنوں کو ایسے بغیر ایویڈنسز, بغیر جو گواہ کے نہ ماریں, اور اپنے ماؤں بہنوں کو خیال رکھیں. That's it all for today. اللہ حافظ.